से होंगे और बहुत खुश होंगे अपनी लाइफ में और बहुत मज़े में होंगे और मेरी स्टोरीज़ को बड़े शौक से देख रहे होंगे और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर रहे होंगे। तो मुझे बताया करें आप लोग को मेरी स्टोरीज़ कैसी लगती है, पसंद आती हैं कि नहीं आती, और मैं किस तरह की स्टोरीज़ बनाऊँ, मुझे ये भी बताया करें आप। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी किया करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी किया करें, वीडियोस को लाइक भी किया करें, और बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि वो अगर आप प्रेस करेंगे तो ही आपको मेरे नोटिफिकेशन मिल सकेंगे, तो ही आपको मेरी नई आने वाली वीडियोस मिल सकेंगी और आप स्टोरीज एंजॉय कर सकेंगे। तो चलें फिर बातें आप छोड़ते हैं और चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। आज की हमारी स्टोरी का उन्वान है करमदीन और उसकी 3 बहुएं, यानी कि उसकी बहू का वाकया है कि उसकी बहू कैसी थी, क्या उनके साथ गुजरती थी या किस तरह से वो रहते थे, वो सारा कुछ। तो एक उसके बाप की तरफ चलते हैं। बाप नंबर 1 है करमदीन का गाँव। करमदीन एक छोटे से गाँव में रहता था। वो एक दीनदार और नेक शख्स था, जो हमेशा सच्चाई और ईमानदारी और अदल पर यकीन रखता था। गाँव में जब उसकी ईमानदारी और अच्छे अखलाक की वजह से उसकी इज्जत करते थे। उसके 2 बेटे थे, बड़े का नाम सलीम और छोटे का नाम नईम। बाब नंबर 2, बहू की आमद। करमदीन के बड़े बेटे सलीम की शादी हुई और उसकी बीवी फातिमा घर आई। फातिमा जो कि एक बहुत ही नेक, साबिर और समझदार लड़की थी, जो इस्लामी तालीमात पर अमल करती थी। वो अपने ससुर यानी करमदीन की बहुत इज्जत करती थी और बहुत एहतराम करती थी, और वो उसके हर हुक्म को खुशी से मानती थी। मतलब आजकल के दौर में अगर देखें तो बहुएं कहती हैं कि भाई हमारा तो ससुराल से कोई रिश्ता ही नहीं है, हम जो है ना, सिर्फ हमारी शादी शौहर से हुई है तो सिर्फ वही हमारी ज़िम्मेदारी है। तो ये देखिए, ये आज के उसके अकॉर्डिंग ही चल रहा है कि किस तरह से बहुएँ जो है ना अपने ससुर का ख़्याल रखती हैं, उनकी इज़्ज़त एहतराम करती हैं, उनका हर हुक्म बजा लाती हैं। तो ये इसी तरह एक लाइक आइडियल बहू का बताया गया है। बाब नंबर 3, घर में आज़माइश। वक़्त गुज़रता गया। फ़ातिमा ने अपने ससुर और बाकी घरवालों की खिदमत में कभी कोई कसर ही ना छोड़ी। लेकिन करमदीन की बीवी यानी फ़ातिमा की सास कुछ सख्त मिजाज औरत थी। अब देखिए, कहानी में ट्विस्ट तो आना ही होता है ना, तो मतलब अगर सब कुछ अच्छा चलता रहे तो कहानी कैसे चलेगी? तो कहानी में कोई ना कोई ट्विस्ट तो आना है। अगर ससुर अच्छा है तो सास में कोई ना कोई मसला होगा। तो खैर, उसकी सास जो थी बहुत सख्त मिजाज औरत थी। वो अक्सर फ़ातिमा की नेकियों को नज़रअंदाज करती और उस पर बेजा इल्ज़ाम लगाती, जैसा कि सासों का काम होता है। बाब नंबर 4, करमदीन का रवैया। करमदीन ने अपनी बहू के साथ नरमी और मोहब्बत रवैया रखा। वो उसे अपनी बेटियों की तरह मानते थे। वो जानता था कि फातिमा पर होने वाला जुल्म नाइंसाफ़ी है। उसने बीवी को कई बार समझाने की कोशिश की, मगर वो अपनी जिद पर कायम रही। बाब नंबर 5, फातिमा का सब्र। फातिमा ने अपने ससुर के अच्छे रवैये से मजीद हिम्मत हासिल की। वो सब्र से काम लेती और अपने शोहर को भी राजी रखने की कोशिश करती। उसने कुरान की तालीमात के मुताबिक अपनी जिम्मेदारियों को निभाया और अल्लाह पर भरोसा रखा। आजमाइश का वक्त। एक दिन किसी ने करमदीन की बीवी को भड़काया कि फातिमा ने घर में कुछ चोरी की है। बगैर किसी सबूत के, बगैर कुछ घर में गुम हुए, करमदीन की बीवी ने अपनी बहू पर इल्ज़ाम लगा दिया। फातिमा दिल बर्दाश्ता हो गई, मगर उसने अपने ऊपर सब्र किया और अल्लाह से मदद मांगी और अल्लाह से इंसाफ मांगा, और अल्लाह तो बहुत अच्छा इंसाफ करने वाले हैं। बाब नंबर 7, हक का इजहार। करमदीन ने अपनी बहू की बेगुनाही को साबित करने का फैसला किया। उसने गांव के बुजुर्गों को बुलाया और मामला उनके सामने रखा। गवाहियां और हकाइक के जरिए ये साबित हुआ कि फातिमा बेगुनाह है और ये सब एक साजिश थी। बाब नंबर 8, बीवी की शर्मिंदगी। जब करमदीन दीन की बीवी को अपनी गलती का एहसास हुआ तो वो बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हुई, बहुत ज़्यादा अफसरदा हुई। उसने फातिमा से माफ़ी मांगी और फातिमा ने बड़े दिल के साथ उसे माफ़ कर दिया, क्योंकि फातिमा तो एक नेक और साबिर लड़की थी ना, तो वो तो बड़ों का अदब करना जानती थी। इसलिए नेकी का जजा, अल्लाह ने फातिमा के सब्र और नेकी का सिला दिया। कुछ ही दिनों बाद घर में बरकत आ गई और सबके दिलों में मोहब्बत पैदा हो गई। करम दीन के घर का माहौल बदल गया। अब सब खुशी से रहने लगे। बाब नंबर 10, इसका अखलाकी सबक क्या था, मतलब उससे सबक हमें क्या मिला। ये कहानी हमें सिखाती है कि सब्र, नेकी, अदल और सच्चाई का हमेशा फ़ायदा होता है। अगर कोई हम पर जुल्म करेगा तो हमें अल्लाह पर भरोसा रखना चाहिए, नेकी के रास्ते पे चलना चाहिए। अल्लाह सब्र करने वालों को कभी ज़ाया नहीं करता।
ہمیشہ ان کو اس کا اجر ملتا ہے۔ ابھی یہاں پر کہانی ختم نہیں ہوئی، کہانی کے ابھی کچھ اور باب باقی ہیں، جیسے کہ مزید آزمائش اس کی آئی۔ باب نمبر 11، مزید آزمائش۔ کچھ عرصے بعد کرم دین بیمار ہو گیا۔ فاطمہ نے اس کی اعتماد داری میں کوئی کمی نہ چھوڑی، وہ دن رات اس کی خدمت میں لگی رہی۔ کرم دین کی حالت دیکھ کر اس کی بیوی کو بھی اپنی غلطیوں کا مزید احساس ہونے لگا۔ باب نمبر 12، کرم دین کی نصیحت۔ ایک دن کرم دین نے اپنی بہو اور بیوی کو پاس بٹھایا اور کہا، دنیا فانی ہے، ہر چیز یہیں کی یہیں رہ جائے گی، اصل چیز ہمارے اچھے اعمال ہیں۔ تم دونوں صبر اور محبت کے ساتھ زندگی گزارو، اخلاق کے ساتھ زندگی گزارو۔ فاطمہ میری بیٹی، تمہارا صبر تمہیں جنت کے قریب لے جائے گا۔ باب نمبر 13، گاؤں کے لوگوں کی تعریف۔ گاؤں کے لوگوں کو بھی اب فاطمہ کا رویہ نظر آتا تھا، فاطمہ کے حسن اخلاق کی گواہی دیتے تھے۔ سب نے دیکھا کہ کیسے اس نے ظلم سہ کر بھی صبر کا دامن نہ چھوڑا۔ یہ دیکھ کر کئی عورتوں نے اس سے سیکھا کہ زندگی میں صبر اور نیکی کا کیا مقام ہے۔ باب نمبر 14، اللہ کا کرم۔ کچھ ہی مہینوں میں کرم دین صحت یاب ہو گیا، گاؤں میں خوشیاں لوٹ آئی اور سب نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ کرم دین کی بیوی نے اپنی بہو کو بیٹی کی طرح اپنایا اور دونوں میں محبت بڑھ گئی۔ باب نمبر 15، نئی آزمائش۔ کچھ سال بعد کرم دین کے چھوٹے بیٹے نعیم کی شادی ہوئی۔ اب جب جس گھر میں دو بہویں آ جائیں تو یا تو ہوتا ہے کہ ان بہوؤں کی آپس میں بہت بن جاتی ہے، یا ایسا ہوتا ہے کہ ان کی کبھی بنتی ہی نہیں، اس کی وجہ سے بہت سے مسائل ہوتے ہیں۔ تو ادھر بھی کچھ اس طرح کا ہوا کہ جو نئی بہو آئی زینب، وہ ایک بہت ہی مختلف طبیعت کی لڑکی تھی، وہ زیادہ بات نہیں کرتی تھی، وہ زیادہ تر اپنے کمرے میں ہی رہتی تھی۔ فاطمہ نے اس سے دوستی کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن زینب کو گھر کے ماحول میں ڈھلنے میں وقت لگ رہا تھا۔ باب نمبر 16، زینب کی بدگمانی۔ ایک دن زینب نے فاطمہ کے بارے میں اپنے شوہر نعیم سے کہا، مجھے لگتا ہے کہ بھابھی مجھ سے زیادہ کام کروانا چاہتی ہیں، اس لیے مجھ سے دوستی کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ یہ سن کر نعیم نے اپنی ماں کو شکایت کی۔ اب کرم دین کی جو بیوی تھی، یعنی کہ جو ان کی نعیم اور سلیم کی ماں تھی، وہ تو اب پہلے سے ہی اس کو فاطمہ کی محبت کا پتہ چل گیا تھا کہ وہ ایک صابر لڑکی ہے۔ اب کرم دین کی بیوی نے پھر فاطمہ پر شک کرنا شروع کر دیا، لیکن کیونکہ اس کا بھی شک وہ پوری طرح سے اپنایا تو اس نے نہیں تھا نا، اس میں بھی شک تو باقی تھا۔ باب نمبر 17، کرم دین کی دانائی۔ کرم دین نے معاملہ سمجھنے کی کوشش کی۔ اس نے زینب کو بلا کر نرمی سے سمجھایا، بیٹی، ہر نیا ماحول وقت لیتا ہے، فاطمہ تمہیں اپنی بہن کی طرح سمجھتی ہے، تم بھی اسے دل سے قبول کرو۔ زینب نے شرمندگی محسوس کی اور فاطمہ سے معافی مانگی۔ باب 18، وقت کی آزمائش۔ چند سالوں بعد کرم دین کی وفات ہو گئی۔ یہ گھر کے لیے ایک بہت بڑا صدمہ تھا۔ فاطمہ نے گھر کی ذمہ داری سنبھالی اور سب کو صبر کی تلقین کی۔ اس نے اپنے سسر کی باتوں کو یاد رکھا اور ہمیشہ عدل اور محبت کے ساتھ رہی۔ باب نمبر 19، ایک مثال بن گئی۔ اب فاطمہ جو تھی وہ نہ صرف گاؤں والوں کے لیے بلکہ سب کے لیے ایک مثال بن گئی، اور میرے سننے والے جو میرے دوست ہوں گے، میرے سبسکرائبرز ہوں گے، میرے فالوورز ہوں گے، ان کے لیے بھی ایک مثال بن جائے گی کہ کس طرح سے آپ ایک اچھی بہو بن سکتے ہیں۔ فاطمہ کی نیک نیتی اور صبر نے اسے پورے گاؤں میں ایک مثال بنا دیا۔ گاؤں کی لڑکیاں اور عورتیں اس کے پاس آ کر مسائل کا حل پوچھتی تھیں، وہ ہمیشہ سب کو اچھے اخلاق اور صبر کی تلقین کرتی تھی۔ تو اس کہانی کا انجام کیا ہوا؟ دیکھیں، ہر اچھی یا بری کہانی، ہر اچھی کہانی میں کچھ نہ کچھ برائیاں ہوتی ہیں اور کچھ بری کہانی میں کچھ نہ کچھ اچھا ہوتا ہے، تو اس سے ہمیں کچھ نہ کچھ سبق تو ضرور ملتا ہے۔ تو جیسا کہ ہمیں یہ کہانی ہم نے سنی، تو اس کہانی سے یہ ہمیں بتاتی ہے کہ نیک نیتی، کہ اگر آپ کی نیت نیک ہو تو آپ کے اعمال نیک ہو تو سب کچھ اچھا ہو جاتا ہے۔ صبر اور اللہ پر بھروسہ ہمیشہ کامیابی دیتا ہے۔ فاطمہ کی زندگی اس بات کی مثال بن گئی کہ ایک عورت کو اگر صبر اور محبت کے ساتھ رہے تو وہ پورے گھر کے ماحول کو بدل سکتی ہے۔ تو اس طرح سے فاطمہ نے اپنے گھر کو سنبھالا اور ایک اچھا پیغام دیا سب کو کہ آپ کس طرح سے ایک اچھی بہو، ایک اچھی بیٹی بن سکتی ہیں اور کس طرح سے آپ ماحول کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ تو فاطمہ نے اپنی پوری کوشش کی کہ وہ اپنے گھر کو جوڑ کے رکھے، وہ اپنی جو ہے اپنی اس کے ساتھ اس کی دیورانی یا جٹھانی اس کو ایک بہن کی طرح بنا کر رکھے، ایک دوست کی طرح بنا کے رکھے، نہ کہ اس کو دیورانی یا جٹھانی بنا کر اس کے ساتھ حسن سلوک کرے تاکہ گھر کا ماحول ہمیشہ اچھا رہے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو میری اسٹوری بہت پسند آئی ہوگی اور آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔
تو اگر ابھی ابھی آپ میرے چینل پہ آئے ہیں، آپ نئے ہیں، تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، آپ میری ویڈیوز کو لائک کیجیے گا، اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اگلی اسٹوری کے ساتھ، اگلے لیسنس کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بائے بائے۔